قُسْتُ وَرَبِّ الْكَعْبَةِ تمہیں خوف خدا کی وصیت کرتا ہوں بلکہ دنیا طلبی سے بچو اگرچہ دنیا تمہارے گرد چکر لگائے اس چیز پر افسوس نہ کرنا جو تمہارے ہاتھ نہ آ سکی ہمیشہ حق بات کہو اور اس جہاں کی جزا کے خاطر کام کرو ستمگروں سے ہمیشہ لڑتے رہو اور مظلوموں کے مددگار تمہیں اور اپنی تمام فرزندوں اور عزیزوں اور ہر اس شخص کو وصیت کرتا ہوں جس تک یہ میری وصیت پہنچے خدا کا خوف کرو خدا کا خوف کرو اپنے کاموں کو منظم رکھو اور ایک دوسرے کے درمیان صلح اور آشتی سے کام لو کیونکہ میں نے تمہارے جد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ فرمایا لوگوں کے درمیان صلح کروانا سالوں کی نماز اور روزے سے بہتر خدا کے لیے یتیموں کا خیال رکھنا انہیں کبھی بھوکا اور کبھی سیر نہ چھوڑنا انہیں یوں ہی نہ سمجھنا خدا کے لیے پڑوسیوں کا خیال رکھنا ان کی سفارش پیغمبر نے کی اور بارہا ان کے بارے میں فرماتے رہے یہاں تک کہ ہم گمان کرنے لگے کہ شاید ارث میں بھی ان کا حصہ قرار دیں گے خدا کے لیے قرآن کا خیال رکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے لوگ قرآن پر عمل کرنے میں تم پر سبقت لے جائیں خدا کے لیے نماز کا خیال رکھنا جو تمہارے دین کا ستون ہے خدا کے لیے حج کے موقع پر کہیں ایسا نہ ہو کہ خانہ خدا کو خالی چھوڑ جتنے دن بھی اس دنیا میں ہو اگر بیت اللہ کی حرمت کا خیال نہ رکھا تو سخت عذاب میں مبتلا ہو جاؤ گے خدا کے لیے راہ خدا میں اپنے نام و جان و زبان کے ذریعے جہاد کرتے رہنا اور تم پر آپس میں مل کر رہنا اور ایک دوسرے کو معاف کرنا ضروری قرار دیتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک دوسرے سے منہ موڑ کر تعلقات ختم کرنا امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ترک مت کر دینا ورنہ بدترین لوگ تم پر حکمران ہو جائیں گے اس وقت دعا کرو گے مگر دعا قبول نہیں کی جائے گی اے اولاد عبد المطلب میں مسلمانوں کے خون میں تمہارے ہاتھوں کو آلودہ نہ دیکھوں یہ کہتے ہوئے دکھائی نہ دینا کہ امیر المومنین کو قتل کیا تھا جان لو کہ میرے قاتل کے علاوہ
किसी को मेरे बदले न मारना। और देखो अगर मैं इसी एक शरबत में मर गया तो उसे भी एक ही शरबत लगाना और उसके हाथ पैर और दीगर आजा को न काटना, क्योंकि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि मुर्दा के आजा व जवारे को मत काटो अगरचे वो मुर्दा किसी पागल कुत्ते का ही क्यों ना हो।